والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. حضرت سعيد بن زيد رضي الله تعالى عنه. کیا تعریف اپنی زبانی کروں میں یہاں تاکہ پھر ترجمانی کروں میں قمر ہے نبی تو ستارے صحابہ ہمارے صحابہ اپنی جان سے ہے پیارے صحابہ ہمارے صحابہ آپ کا نام سعید، کنیت ابو العبر، والد کا نام زید بن عمر اور والدہ کا نام فاطمہ تھا۔ سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کے چچا زاد بھائی اور بہنوئی بھی تھے۔ ہجرت سے 29 سال قبل پیدا ہوئے، ابتدا میں ہی مسلمان ہوئے اور آپ کی زوجہ محترمہ نے بھی آپ کے ساتھ اسلام قبول کیا۔ اسلام کی خاطر بڑی سختیاں برداشت کی، شروع میں اسلام کو چھپائے رکھا۔ آپ کا اسلام لانا حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے اسلام لانے کا سبب بنا۔ آپ ایک عالم، فاضل، متقی اور پرہیزگار تھے۔ اسلام کے غازیان میں آپ کا شمار ہوتا ہے۔ غزوہ بدر کے علاوہ تمام غزوات میں شریک ہوئے۔ غزوہ بدر میں قریش کے قافلے کی خبر لانے کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کو بھیجا تھا۔ جب غزوہ بدر کا مال غنیمت تقسیم ہوا تو آپ کو بھی اس میں سے حصہ دیا گیا۔ جنگ احد، غزوہ خندق، یرموک اور دمشق کی لڑائیوں میں بھی شریک رہے۔ آپ مستجاب الدعوات بھی تھے۔ اللہ پاک نے آپ کی دعا کو اجابت کے زیور سے آراستہ فرمایا تھا۔ مسلم شریف کی روایت کے مطابق ایک بڑھیا نے مروان بن حکم سے آپ کی شکایت کی اور کہا کہ سعید بن زید نے اس کی زمین غصب کی ہے۔ مروان بن حکم نے آپ کو طلب کیا تو آپ نے کہلوا بھیجا کہ تم میرے بارے میں یہ خیال کرتے ہو کہ میں نے اس بڑھیا پر ظلم کیا ہے، جبکہ میں نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے جو شخص ظلمن ایک بالشت بھی زمین لے گا تو وہ حصہ 7 زمینوں تک توک بنا کر اس کی گردن میں ڈالا جائے گا۔ پھر آپ نے اس بڑھیا کے لیے بد دعا کی، اے اللہ اگر یہ عورت جھوٹی ہے تو اسے اندھا کر دے اور اسے اس کی زمین میں ہلاک کر دے۔ وہ عورت مرنے سے پہلے اندھی ہو گئی۔ پھر ایک دن وہ اپنی زمین میں چر رہی تھی کہ ایک کنویں میں گر کر مر گئی۔ آپ نے 51 ہجری کو وفات پائی۔ عبداللہ بن عمر اور سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہما نے آپ کو غسل دیا اور ان دونوں حضرات نے ہی آپ کو قبر میں اتارا۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہما نے نماز جنازہ پڑھائی اور آپ کو مدینہ منورہ میں دفن کیا گیا۔ اپنی جان سے ہے پیارے صحابہ ہمارے صحابہ اخوت و محبت کا علم بردار وصال اردو۔